چلائے ہر جگہ سے باز ہو کہ اسلامی حکومت قائم کرو، اسلامی حکومت کے بغیر دین نام کی کوئی شے. یہ ہے بات جو انہوں نے بڑے خوبصورت انداز میں سمجھائی کہ حضور نے بھی یہ اعلان کیا. اس لیے کافر جو اتنے پیچھے پڑ گئے نا، ورنہ اگر یہی بات ہو کہ لا الہ الا ہم نے نہیں بت پوجنے تو کہتے نہیں پوجنے ہمیں، پوجنے تو چلو تم رہو اس طرح. اتنے اہم تو نہیں تھے کتنی بات پر بھی لوگوں کے رد بانے آ جاتے ہیں، یہ حضرت بلال کو کولوں پر لٹانے جو نہیں. اعلان یہ تھا کہ ہم باغی، ہم نہ تمہارے اقتدار کو مانتے ہیں، نہ عدالتوں کو مانتے ہیں، نہ کیسر و کسرا کی حکومتوں کو مانتے ہیں، ہم صرف ایک اللہ کے سپاہی ہیں، ہم خود بھی اس پر عمل کریں گے، اب تختہ اڑ کر مخلوق خدا کو تمہاری غلامی سے نکالیں. اس لیے سید ماؤودی رحمۃ اللہ علیہ کی یہ بات بہت یاد آتی ہے، وہ کہتے ہیں تم خوش ہو کہ انگریز نے چھوڑیوں میں مسجدیں بنا دی اور مسجد رکھ دیے اور امام صاحب کو تنخواہ پر رکھ لیا، اس کو لائس نائک بنا دیا، کرنل بنا دیا. کہتے ہیں وہ تو دن اسلام کی موت کا دن تھا، جب کافروں نے یہ سمجھ لیا کہ نماز اور جان میں اذان میں کوئی بات نہیں رہی، یہ بے شک ادارے دیتے، نہ یہ کہنے والے جانتے ہیں نہ کوئی سننے والا، ورنہ فوج میں